اکبر حضور غوث پاک کی سماعت کر لیجئے، ایک محبت سے درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. یا غوثِ اعظم شاہِ جیلا مجدھار میں نیا ہے، صدقہ مولا علی آؤ میری لاج نبھا جاؤ. یا غوثِ اعظم شاہِ جیلا مجدھار میں نیا ہے، صدقہ مولا علی آؤ میری لاج نبھا جاؤ. میرا رحم کے دکھ درد کا مارا ہوں، امداد کرو فریاد سنو آخر میں تمہارا ہوں. کرو نظر کرم میرا میری بگڑی بنا جاؤ، صدقہ مولا علی میری لاج نبھا جاؤ. اور دنیا میں بتا دیجو اب کون ہمارا ہے، امداد کرو فریاد سنو میں نے تم کو پکارا ہے. حسنین کے صدقہ سے بیڑی پار لگا جاؤ، صدقہ مولا علی آؤ میری لاج نبھا جاؤ. یا غوثِ اعظم شاہِ جیلا او پانی غم دے در